अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर व आफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ मैं भी खैर व आफियत से हूँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से। और बस आज एक नए दिन की शुरुआत आगाज़ में कर रही हूँ यही गाँव वाले घर से। और आज फ्राइडे भी है, तो फ्राइडे का बहुत ही मतलब एहतराम हर मुमकिन होना चाहिए। और क्या पता अगले जुम्मा तक हम रहे या ना रहे, क्योंकि ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं होता है। इसीलिए एक हफ़्ते से एक हफ़्ते जुम्मा तक नेक अमल किए हो तो फिर बस खुश हो जाइए। अगर कुछ गलती हुई हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तौबा इस्तिग़फ़ार कीजिए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गुनाह माफ़ करने वालों में से है। वो अगर हम दिल से अल्लाह से तौबा करेंगे और माफ़ी मांगेंगे तो ज़रूर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन सब को गुनाह मग़फ़िरत भी कर देंगे और तौबा भी कबूल फरमाएंगे। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ अल शरीफ और वागन। और ये वागन बहुत ही मज़ेदार होते हैं। ये एकदम मीट वाला वागन है, बहुत ही अच्छा है। कल मैं वागन और आलू बनाई थी, बहुत मज़ा बन गया था। और आज अल शरीफ और वागन बनाऊंगी इंशाअल्लाह रहमान। तो आजकल अल शरीफ ताज़ा ताज़ा मिल रहे हैं, तो इसलिए बहुत ही मज़ा आता है इसको बनाने में, और बहुत शौक़ से भी खाते हैं। ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक पसंदीदा सब्ज़ी ये अल शरीफ भी रहा है। तो इसीलिए इसी वजह से हमें इसे प्यार भी है और इसे खाने में भी बहुत ज़्यादा मतलब एक अजीब सा फील आता है, मतलब बहुत ही अच्छा लगता है। तो बने रहिए, आगे ब्लॉग में जो भी होगा आप लोग से शेयर ज़रूर करूँगी। और एक बार सब लगे हैं अभी थोड़ी सी छोटी मोटी काम में, क्योंकि यहाँ पर बहुत मतलब अभी कंजस्टेड है, कुछ भी नहीं समझ आ रहा है। लेकिन सफाई के लिए कंजेशन हो या छोटा हो बड़ा हो कुछ भी हो, सफाई के लिए बस इंसान को कुछ ना कुछ करते रहना चाहिए। सफाई ईमान होता है। तो खान पान भी साफ साफ खाइए, रहन सहन भी साफ साफ से रहिए। ज़िंदगी का कोई ठिकाना नहीं है, और इस दुनिया से जाना है तो नेक अमल करके जाइए, और कब्र में आने वाले कुछ ऐसे काम करके जाइए जो अल्लाह आपसे राज़ी हो। बाकी बस कोई किसी का हक़ अमानत पे बेईमानी मत कीजिए, और किसी का शराफत का नाजायज़ फ़ायदा मत उठाइए। और किसी का दुख ये नहीं होता है कि दुख गंदे से रहें, हाथ फैलाए रोए, आंसू बहाए, नाक से खून निकले, और गंदे कपड़े पहने हो, फटे फुटे जूते पहने हो, और फिर वो गरीबी इजहार करे, फिर मोहताज बने, फिर मांगे, फिर उस वक़्त उस चीज़ को ले करके फिर कुछ दे, ये नहीं होता है। अदरवाइज़ एक भाई के तकलीफ़ को समझना चाहिए, यही मुसलमान का करना है। एक बाप एक बेटे के दुख दर्द को समझना चाहिए, और एक माँ अपने बच्चों का भी, अपने शौहर का भी, और अपने आप को भी, और हर एक के लिए एक माँ का जो प्यार और शफ़क़त और माँ के दिल में एक जो दिल धड़कता है वो तो कहीं पर भी नहीं मिलेंगे। इसीलिए माँ के पैर तले जन्नत। और माँ को कुछ भी नेक से नेक अमल करने के लिए, अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबा आके पूछते हैं कि मैं ऐसा क्या काम कर जाऊँ जो अल्लाह को बहुत ज़्यादा पसंदीदा हो, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जाओ माँ की खिदमत करो। इसी तरह से वो बंदा 3 मरतबा आते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीनों मरतबा यही फरमाते हैं कि जाओ माँ का खिदमत करो। फिर चौथी बार जब आते हैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जाओ अब बाप की खिदमत करो। तो माँ का दर्जा जो है वो बहुत ही ऊंची और बहुत ही प्रीशियस है। और वो माँ होती है। वैसे तो माँ जैसे अगर बुरी भी माँ हो, बहुत ही बदकिरदार उसका क्यों ना हो, वो हिसाब अल्लाह लेंगे उससे, लेकिन बच्चों को माँ का दर्जा देना चाहिए, अदब तहज़ीम सब कुछ होना चाहिए। लेकिन आज तो कश्मीर में जैसा औलाद होते हैं वैसे माँ भी होते हैं, जैसे माँ होते वैसे औलाद होते हैं, क्योंकि दीनी तरबियत ना होने की वजह से। अदरवाइज़ माँ का जो दिल होता है वो बहुत ही नरम, और माँ के हलक से मतलब अच्छा खाना नहीं उतरते हैं जब तक उसके बच्चों को भी वो चीज़ हासिल ना हो। अगर कोई बच्चा कमज़ोर हो तो वो माँ आंसू बहा करके वो अपना खाना निवाले हलक से नहीं उतार पाते हैं, क्योंकि ये एक माँ का क्या फीलिंग्स होता है। माँ का एक माँ बनने के बाद एक उसूल भी सीखना चाहिए कि माँ बन चुकी हूँ अब मैं, तो मुझे इंसाफ करना है।
تو اسی لیے گھر میں باپ جیسا ہونا چاہیے، ماں جیسا ہونا چاہیے، اور بھائی بہن آپس میں محبت والے ہونے چاہیے، ایسا نہیں کہ کینہ بخس والے۔ دنیا میں تو چل جائیں گے، کچھ لوگ ان کے ساتھ دینے والے بھی ہوں گے، کچھ نفرت بھی کر رہے ہوں گے، سب کے سب ایک سے پیار نہیں کریں گے۔ یہاں نفرت اور پیار دونوں کو مل کے اور سہن کر کے چلنا ہوتا ہے، لیکن بھائی بہن کے آپس کا ادروائز جو رشتہ ہوتا ہے یہ اٹوٹ ہوتا ہے۔ ایسا رشتہ کسی آپ دوستی سے اصل میں تو نہیں نبھا سکو گے، کیونکہ بھائی بہن آپس میں ایک ہی خون ہوتے ہیں، لیکن آج وہی دشمن بن گئے ہوتے ہیں، اور وہی ایک دوسرے کو کاٹ کے کھانے کے چبا جانے پر بھی شاید تب بھی ان کو سکون نہیں ملیں گے۔ ایسا ہی بدقسمتی سے ہو رہی ہے معاشرے میں۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت نصیب کرے اور ان لوگوں میں سے بنائے جو اللہ راضی ہو۔ موت بھی تب آئے جب اللہ ہم سے راضی ہو، اور ایسا موت نہ ہو کہ اللہ ہم سے ناراض ہو اور دنیاوی کام کاج اور دنیاوی اصولوں کے ساتھ اس قدر خود کو اس میں ڈھال دیا ہو کہ اللہ اور قبر اور حشر کے میدان اور جنت بھول گئے ہو، اور جہنم کمانے کے لیے تو کوئی بھی وہ نہیں کریں گے، آج تو پرووک ہی کریں گے، اور اس سے کیا حاصل ہوگا؟ دنیاوی لوگوں کے سوچ، دنیاوی لوگ کیا کہیں گے، اور اپنے دو نظریہ کے چنگل میں ماں باپ پڑے ہوتے ہیں، اس کو اچھا اس کو اچھا نہیں کرو، اس کو کم کرو اس کو زیادہ کرو، اور گینا بخس عیبت غیبت شرک بدعت اور ایک ناانصاف، یہ سب بہت بڑی گناہ ہے۔ اور قبر کی پہلی رات جو منظر ہوں گے وہ اللہ بچائے، اور ان کا قدر کرے جو آپ کے گزر جانے کے بعد بھی آپ کو فاتحہ بھیجیں گے، اور قبر میں بھی شاید شرمندگی ہوں گے آپ کو کہ جن سے آپ نے بہت نفرت کیے ہو، وہی لوگ آپ کے لیے بھر کے ثوابی ارسال بھیجنا شروع کر دیں گے، اور جن کے لیے آپ نے دنیا میں بہت کچھ سوچا ہو، بہت ان کے ساتھ انجوائے کیا ہو، اچھے وقت سب ان کے ساتھ گزارا ہو، ان کے بارے میں سوچا ہو، سب کچھ انہی کے لے کر گئے ہو، اور وہ لوگ آپ کو ایک فاتحہ تک بھیجیں گے نہیں، تو آپ کو اللہ کے سامنے ان سب چیزوں کا بھی جواب دینا ہوگا۔ اسی لیے یہ سانسیں جو ہے بہت قیمتی ہوتے ہیں، جب تک یہ سانسیں ہیں اپنے جسم کے اندر تب تک انصاف کیجیے، اللہ سے ڈریے، اور اللہ کے احکامات کو فالو کیجیے، اور سب کے ساتھ انصاف کیجیے، اور ایک ذرا سا انصاف اور ایک ذرا سی اچھی بات جو بیچارے اپنے ہی لوگ ہوتے ہیں، بہت ہی مشکل میں جوجھ رہے ہوتے ہیں، ان کی طرف اگر آپ انصاف کرو گے تو اللہ رب العزت آپ سے بہت زیادہ راضی ہوں گے، اور اسی راضی کے دوران اگر اللہ آپ کو بلا بھی لیتے ہیں تو آپ کو بہت ہی سکون والی زندگی انشاءاللہ رحمان قبر سے شروع ہوں گی، اور آخرت کے دن سر بلند ہوں گے۔ تو فی الحال آپ لوگ بنے رہیے میرے ویڈیو کے ساتھ، دیکھتے ہیں میں کیا کرتی ہوں، اور سبزی تو میرے الشریف اور واگن ہی بنانے والی ہوں جمعہ کے دن، اور باقی جو بھی ہوگا تو انشاءاللہ آپ لوگ سے شیئر ضرور کریں گے۔ بنے رہیے میرے بلاگ کے ساتھ۔ دیکھیے بیگن اور آلو کو میں نے اس طرح کٹنگ کیا، لیکن بیگن میں آئرن ہوتا ہے، ہاں ہر چیز ہوتا ہے، اور سبزی میں آئرن ہوتا ہے، اس کو کاٹ کے فٹافٹ بنانا ہوتا ہے، ادروائز پھر یہ کلر تھوڑا چینج ہو جاتا ہے۔ تو اس کو بنائے گی تب تک میں نے 2 انار بھی کھائے، کیونکہ انار دیکھنے میں چھوٹے ہیں گاؤں کے، یہ میٹھے بہت ہیں۔ ہاں تو پھر اقبال صاحب بھی آ گئے نماز پڑھ کے، اور کھانا سمپل سا مزیدار سا بنے ہیں۔ تو کبھی اقبال صاحب مجھے کھانا سرونگ میں ہیلپ بھی کرتے ہیں، اور گھر میں کبھی نارملی ایسا ہی ہوتا بھی ہے، بیچ میں لا دیا کڑھائی اور چاول پروس لیا اور کھانے بیٹھ گئے، اور بہت ہی مزے والا سبزی بنے ہیں ماشاءاللہ، اور بس چاول اور سبزی اور سلاد، اور ہری مرچ ہے ثابت بہت۔ بس تو پھر آج کا ولاگ میں یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں، وتھ لاٹس اینڈ لاٹس آف لو اور دعا، اور اللہ تعالیٰ اس جمعہ کو
جو بھی دعا جائز جس نے بھی مانگا ہو سب کی قبول ہو جائے. اور بس میری تو خصوصی یہی دعا رہے گی کہ یہ دنیا آسان اور آخرت کامیاب ہو جائے. اور بس موت کے وقت اللہ راضی ہونی چاہیے. بس اللہ راضی جب ہو تو اسی وقت موت ہو. اور باقی بس جو بھی بیمار ہے، گھر میں ہے، ہسپتالوں میں ہے، سفر میں ہے، جہاں کہیں بھی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب کرے. اور جو بھی پریشان حال میں ہے ان سب کی پریشان کو اللہ تعالیٰ دور فرمائے اور مدد کرے. اور اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اللہ تعالیٰ کی نظر کرم ہم پہ ہر ہمیشہ ہو. اور بس ہم سب کو صراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے. اور بس یہی باتیں، باقی دنیا ہے، روز چلتے ہیں، کبھی خوشی کبھی غم، اور ہم سب موت کے قریب قریب ہو رہے ہیں. ڈیتھ گیوز نو کیلنڈر. تو بس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.